बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, सामीन, जैसा कि पहले हम ज़िक्र कर चुके हैं कि अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से हमने ये सीरीज़ शुरू की है और आज उसका ये दूसरा हिस्सा है, जिसमें हम बुनियादी तौर पर दो चीज़ों का ज़िक्र करेंगे। पहली चीज़ ये है कि इमाम नववी रहमतुल्लाह ताला अलैह, हम इख्तिसार के साथ उनका तारुफ़ अर्ज़ कर चुके हैं और जिस किताब का दर्स शुरू हुआ है उस किताब का भी इख्तिसार के साथ हम जायज़ा ले चुके हैं। आज इस बात का जानना निहायत ही ज़रूरी है, जिसको बतौर ख़ास इमाम नववी ने बुस्तानुल आरिफ़ीन के अंदर ज़िक्र किया। आइए देखते हैं कि इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने इस बात को बतौर ख़ास ज़िक्र किया है। फरमाते हैं, सुम्मा इन्नी कद अज़कुरु मा अज़कुरुहु बिइस्नादी फ़ी है। आप फरमाते हैं कि इस किताब में जो भी ज़िक्र करूँगा वो मेरी अपनी ही असनाद होंगी। और इसके साथ ही इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, वक़द अहज़िफ़ुल असनादा लिल इख्तिसार व खौफ़म मिनत ततवील वल इक्सार। इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि तहकीक मैंने असनाद को इख्तिसार के पेश नज़र हज़फ किया और तिवालत और कसरत के खौफ की वजह से मैंने इसनाद को तर्क किया। एक बात हमेशा जहन में रहनी चाहिए कि तकरीबन सूफियाए कराम के यहाँ ये एक चीज़ राइज रही है कि वो तकरीबन रिवायात में असनाद का ज़िक्र नहीं करते। मसलन इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह एक अज़ीम मुहद्दिस हैं, एक अज़ीम फ़कीह हैं और एक अज़ीम ज़ाहिद हैं, मगर जब उन्होंने बतौर ख़ास अखलाक के ऊपर, अखलास के ऊपर इस किताब को मुरतब किया तो इस किताब के अंदर उन्होंने असनाद का ज़िक्र नहीं किया। और उसकी रीज़न बताते हुए उन्होंने फरमाया कि तिवालत से बचते हुए मैंने असनाद को हज़फ किया। इसकी बेशुमार मिसालें दी जा सकती हैं। मसलन आप सही बुखारी शरीफ में देखें तो सही बुखारी में इमाम बुखारी ने बहुत सारे मकामात के ऊपर मुकम्मल असनाद को ज़िक्र करने से इज्तिनाब किया है। सही बुखारी के अलावा जो मौकूफ़ अलैह तक बाज़ाब्ता तौर पर दरसी निसाब के अंदर निसाब के तौर पर शामिल की गई किताब इमाम वलीउद्दीन तबरेज़ी रहमतुल्लाह अलैह की, वो एक अज़ीम मुहद्दिस हैं, मगर उन्होंने मिशकातुल मसाबी के अंदर तिवालत से बचते हुए असनाद को ज़िक्र नहीं किया। इसी तरह अज़ीम मुहद्दिस हैं मुहद्दिस इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह, और उनका पूरा एक शोहरा है, मगर जब उन्होंने सीरत पर किताब लिखी अल वफ़ा बे अहवालिल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, तो उसके अंदर उन्होंने असनाद का ज़िक्र नहीं किया। इसी तरह आप फ़ुक़हाए कराम की मिसालें दे सकते हैं, जैसे अल्लामा इब्न हजर हैतमी रहमतुल्लाह अलैह, आप मुहद्दिस शहीर हैं और आपके बारे में फतावा हदीसिया की इब्तिदा के अंदर एक जुमला मुबारक ज़िक्र किया गया। फरमाया गया कि
امام الوقت فی الحدیث کہ علامہ ابن حجر حیتمی رحمۃ اللہ علیہ آپ اپنے دور کے امام تھے حدیث پاک کے اندر، مگر انہوں نے فتاوی حدیثیہ کے اندر جب روایات کو ذکر کیا تو فقہ کی ایک عظیم کتاب اور فتاوی کی اس عظیم کتاب کے اندر انہوں نے اسناد کو ذکر نہیں کیا۔ اسی طرح آپ دیکھ لیں صوفیاء کرام جب تربیت کے اصول بیان کرتے ہیں، اخلاق کے اصول بیان کرتے ہیں، آداب کے اصول بیان کرتے ہیں، اور وہ قرآن سے اور سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان چیزوں کو اخذ کرتے ہیں، اور جب روایات کو ذکر کرتے ہیں تو روایات میں اسناد کا ذکر نہیں کرتے۔ تو امام اور محدث اور حافظ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے جب کتاب بستان العارفین مرتب فرمائی اور اس میں کثرت سے احادیث مبارکہ کا ذکر کیا، تو احادیث مبارکہ کا ذکر کرتے ہوئے امام نووی نے اختصار اور طوالت سے بچتے ہوئے احادیث مبارکہ کی سند کا انہوں نے ذکر نہیں کیا۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اپنے دور کے عظیم محدث ہونے کے باوجود، حافظ الحدیث ہونے کے باوجود، انہوں نے اسناد کو طوالت سے اور کثرت سے بچتے ہوئے ترک کر دیا۔ اس کے ساتھ جب آپ کی کتب کا مطالعہ کرتے ہیں، اس کے اندر پہلے بھی ذکر کیا جا چکا ہے کہ آپ کی 2 درجن سے زیادہ کتب آپ نے 45 سال کے عرصہ میں تصنیف فرمائیں۔ مثلاً ان میں معروف تہذیب الاسماء واللغات ہے، ان میں الاربعین ہے جو نصاب کے طور پر مدارس کے اندر پہلے پڑھائی جاتی تھی، اس کے ساتھ کتاب الاذکار ہے جس میں شب و روز کے اعمال کا طریقہ کار اور اس کے آداب اور اس کے اندر جو دعائیں مانگی جاتی ہیں اس کا جو طریقہ عمل ہے اس کو امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر فرمایا۔ اسی طرح آج بھی نصاب میں ریاض الصالحین شامل ہے تدریسی نصاب کے اندر، تو امام نووی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس کو مرتب کیا۔ اس کے ساتھ منہاج الطالبین ہے، عمدۃ المفتین ہے، اور اس کے ساتھ التبیان فی آداب حملۃ القرآن امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے مرتب فرمائی۔ اور بطور خاص امام نووی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ نے صحیح مسلم کی شرح، صحیح مسلم بشرح نووی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، صحیح مسلم کی شرح کو آپ نے مرتب کیا اور احادیث مبارکہ کی آپ نے واضح طور پر تشریح اور شرح فرمائی۔ اس کے ساتھ ناچیز معذرت بھی چاہے گا کہ اس درس مبارک کو ہم روزانہ کی بنیاد پہ نہیں دے سکتے، کیوں کہ کچھ تدریسی مصروفیات بھی ہیں اور کچھ تبلیغی مصروفیات بھی ہیں، جس کی وجہ سے باقاعدگی سے یہ نہیں ہو سکتا، لیکن انشاءاللہ اس کے فضل و کرم سے کوشش کریں گے کہ سوموار کو اور جمعرات کو یہ درس باقاعدگی سے جاری و ساری رہے۔ اس میں پہلے درس کے اندر کچھ چیزیں قرآن کریم کی روشنی میں ذکر کی جا چکی ہیں، یہاں حدیث پاک کی روشنی میں کچھ چیزوں کا جاننا از حد ضروری ہے۔ مثلاً کریم کی آیات بینات جو پہلے ذکر کی جا چکی ہیں، اور تقریباً 4 آیات بینات سے ہم نے نیت کے خالص ہونے اور نیت میں اخلاص کے پائے جانے کو ذکر کیا، اور اس کے اوپر مختلف ائمہ کرام کی آراء کو ذکر کیا گیا۔ اس میں ایک قول
امام ابو الحسن واحدی کا ہے، جو امام زجاج کے حوالے سے ذکر کیا جا چکا ہے۔ اس میں انہوں نے 3 چیزوں کا تذکرہ فرمایا جو قابل ذکر ہیں۔ فرماتے ہیں اس کا معنی جو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقوی منکم۔ فرماتے ہیں لن یتقبل اللہ الدماء واللحوم، کہ اللہ تعالیٰ کو قربانی لینے سے قطعی طور پر قربانی کے جانور کا گوشت اور خون نہیں چاہیے، اور یہ مقصود نہیں۔ اذا کانت من غیر تقوی اللہ، جب اس کے اندر تقوی نہ پایا جائے، جب اس کے اندر تقوی پایا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس قربانی کو اپنی بارگاہ اقدس میں قبول فرماتا ہے۔ اور صحیح مسلم کی روایت ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حدیث پاک طویل ہے، اس کا آخری حصہ عرض کر دیتے ہیں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دست مبارک سے اپنے سینہ کی جانب اشارہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، التقوی ہا ہنا، التقوی ہا ہنا، التقوی ہا ہنا، واشار بیدہ الی الصدر۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سینے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے 3 مرتبہ ارشاد فرمایا کہ تقوی یہاں ہے، تقوی یہاں ہے، تقوی یہاں ہے۔ امام ابو الحسن واحدی فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس قربانی کو اپنی بارگاہ اقدس میں قبول کرتا ہے جس میں تقوی پایا جائے، جس میں اخلاص پایا جائے، جس میں نیت خالص ہو، وہ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیتا ہے۔ اور پھر فرماتے ہیں انما یتقبل منکم ما ستتقونہ، فرمایا ہاں اللہ تعالیٰ اسے قبول کرتا ہے جس میں تقوی کا عنصر پایا جائے، جس میں اس کی رضا کا عنصر پایا جائے، اور جس میں اس کی خوشنودی کا عنصر پایا جائے۔ آئیے اس کی تائید اور اس کی تصدیق حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان مبارک سے کرتے ہیں، جسے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے روایت فرمایا۔ ان عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ قال، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول ارشاد فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انما الاعمال بالنیات، کہ جتنے بھی اعمال ہیں ان کا دار و مدار نیت پہ ہے، اعمال کا انحصار نیت پہ ہے۔ اگر نیت درست ہے، اگر نیت میں اخلاص ہے، اگر نیت میں خلوص ہے، تو اس عمل کا ثمر اسی قدر زیادہ ہوگا، اس عمل کا پھل اسی قدر زیادہ ہوگا۔ اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وَإِنَّمَا لِكُلِّ امْرِئٍ مَا نَوَىٰ، فرمایا ہر شخص کے لیے وہی ہے جو اس نے نیت کی۔ فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، ہاں جس نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہجرت کی، فرمایا فَهِجْرَتُهُ إِلَىٰ مَا هَاجَرَ إِلَيْهِ، اس کی ہجرت اس کی طرف ہوگی جس کی خاطر اس نے ہجرت کی ہے۔ تو گویا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام کے تمام اعمال، تمام کی تمام عبادات، تمام کی تمام ریاضت، تمام کا تمام جہد، اس کو اگر کسی چیز کے اوپر منحصر کیا ہے تو وہ انسان کی نیت ہے، وہ انسان کا اخلاص ہے، وہ انسان کا خلوص ہے۔ تو جس قدر نیت کے اندر طہارت اور پاکیزگی ہوگی، اسی قدر عمل کے اندر وزن ہوگا۔ نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکوٰۃ ہو، ذکر و اذکار ہوں،
तस्बीह व तहलीलात हूँ, औराद व वज़ाइफ हूँ, तिलावत कुरान मजीद हो, जो भी अमल हो अलगर्ज, उस अमल का समर इंसान की नीयत पे मुनहसर है। इसलिए बाज़ सूफिया कराम फरमाते हैं कि इंसान के अमल से बेहतर उसकी नीयत है। जब उसकी नीयत के अंदर खुलूस पाया जाता है, इखलास पाया जाता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके नतीजे में समर उसी कदर अता फरमाता है। इमाम नववी रहमतुल्लाह ताला अलैह वो इसके ऊपर बड़ा खूबसूरत तबसरा करते हैं। फरमाते हैं हाजा हदीसन मुत्तफ़क़ुन अला सिहत ही, कि ये हदीस मुत्तफ़क़ है, यानी ये हदीस सही बुखारी में भी है और ये हदीस सही मुस्लिम शरीफ के अंदर भी है। फिर फरमाते हैं मुजमउन अला अज़्म मौक़िही व जलालतिही, ये जामे है अज़मत के एतबार से, वाक़या होने में, और अपनी जलालत के एतबार से, कि इसके अंदर एक अज़मत भी पाई गई है और इसके अंदर एक जलालत भी पाई गई है। वो कहना ये चाहते हैं कि ये जामे है जिसके अंदर अज़मत भी है, जिसके अंदर जलाल भी है, और जिसके अंदर हिदायत भी है, जिसके अंदर बंदे की कामयाबी और कामरानी का वो बुनियादी उनसर और बुनियादी उसूल बता दिया गया है कि आदमी आमाल के नतीजे में अगर कामिल समरात हासिल करना चाहता है तो आदमी की नीयत का दुरुस्त होना ये लाजिम है। और फिर फरमाते हैं वह अहदुन कवायदिल ईमान, ये ईमान के कवायद में मुनफरिद हैसियत रखती है। और फिर फरमाते हैं व अव्वलो दाए में ही व अशद्दुल अरकान, फरमाया ये वो चीज़ है जिसके नतीजे में आदमी अपने अरकान को, अपने आमाल को मज़ीद कारगर बना सकता है और मज़ीद नताइज और समरात तक ला सकता है। जिससे साबित होता है कि आदमी के आमाल में उसकी नीयत का खालिस होना ये अशद ज़रूरी है, जिसके नतीजे में आदमी अपने आमाल को कामिल समरात तक पहुंचा सकता है। इमाम नववी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप फरमाते हैं व अम्मा मानन निय्या, जो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नीयत का फरमाया है कि आमाल का दारो मदार नीयत पे है, निय्यात पे है। नीयत का माना क्या है? फरमाते हैं फ़हुवा अल कसदो, वो है इरादा, और इरादा अक्ल का या कल्ब का। तो इमाम नववी फरमाते हैं वह अज़्मुल कल्ब, इरादे से मुराद दिल का इरादा है। गोया अगर नीयत का इखलास चाहिए तो दिल का अज़म उसके लिए ज़रूरी है, और जब तक दिल का अज़म और दिल का इरादा पुख्ता नहीं होता उस वक्त तक आमाल अपने समरात और नताइज तक कमा हक़्क़ुहु नहीं पहुँच पाते। और मज़ीद फरमाते हैं ला तसिहुल आमालुश शरइया इल्ला बिन्निया, आमाल शरिया दुरुस्त नहीं होते मगर नीयत के साथ। वमन कसद बिहिजरत ही रदा अल्लाह ताला, और जिसने हिजरत का इरादा किया, हिजरत की नीयत की अल्लाह ताला की रज़ा के लिए, अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए, उसको राज़ी करने के लिए। वमन कसद बिहद्दुनिया फ़हिया हज़्ज़हु लैस लहू गैरुहा, फरमाते हैं अगर उसने अल्लाह की रज़ा का इरादा किया तो उसे रज़ाए इलाही नसीब होगी, अगर उसने दुनिया का इरादा किया तो दुनिया के अलावा उसे उससे कुछ भी नसीब नहीं होगा। फिर मज़ीद फरमाते हैं वफ़ी हाज़ल हदीस इश्तिरातुन नियत फ़िल वुदू वग़ैरह ही, इस हदीस पाक में शर्त है, चाहे वुज़ू हो चाहे इबादत हों, वुज़ू के अंदर भी नियत करना और वुज़ू के अलावा बाकी इबादत के अंदर भी नियत का पाया जाना ये लाजिम है। और फिर फरमाते हैं वल गुस्ल
والتیمم والصلاۃ والزکوٰۃ والصوم والاعتکاف والحج۔ فرماتے ہیں چاہے غسل ہو، چاہے تیمم ہو، چاہے نماز ہو، چاہے زکوٰۃ ہو، چاہے روزہ ہو، چاہے اعتکاف ہو، چاہے حج ہو، چاہے اس کے علاوہ ہو، فرمایا جتنے بھی اعمال ہیں ان تمام اعمال کے اندر نیت کا پایا جانا ضروری ہے۔ اور نیت کیا ہے؟ وہ قصد ہے، اور قصد سے مراد امام نووی فرماتے ہیں وہ عزم القلب، وہ دل کا پختہ ارادہ ہے، وہ دل کی پختگی ہے۔ جب انسان کا دل کسی عمل کے لیے پختہ ہو جاتا ہے اور انسان کا دل کسی عمل کے لیے پاک، صاف، طیب اور طاہر ہو جاتا ہے تو پھر اس عمل کا نتیجہ اور اس عمل کا ثمرہ کامل طور پر اس بندے کو نصیب ہوتا ہے۔